لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. گلشن ہے میرے شیخ کا آباد ہے مرکز فیضان جاری اس کا ہے جہان میں مرکز گلشن ہے میرے شیخ کا آباد ہے مرکز اللہ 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 مرکز فیضان جاری اس کا ہے جہان میں مرکز توحید و رضا سالت ہو یا کہ ختم نبوت توحید و رسالت ہو یا کہ ختم نبوت سرشار یو اصحاب کے دفاع میں مرکز فیض آپ علیہ السلام اپنی زندگی مبارک میں تو روح مال جسد ہوتے تھے آپ کے جسد مبارک کے اندر روح ہوتی تھی اب روح آپ کے جسد مبارک سے جدا کیوں ہے یہی بات شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے اشعہ النماذ شرح مشکات میں لکھی فرماتے ہیں بابایت یہ بات جان لینی چاہیے کہ انبیاء کرام علیہ السلامات کی حیات میں کسی کو بھی اختلاف نہیں ہے اور یہی بات حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے فتاوی رشیدیہ میں لکھی کہ اس بات پر امت کا اجماع ہے انبیاء کرام علیہ السلام کو قبر میں حیات ملتی ہے جب یہ ساری تصریحات ہمارے سامنے آگئیں تو پتہ یہ چلا حیات انبیاء کا مسئلہ امت کا اجماعی مسئلہ ہے جس طرح قرآن کریم کو لکھا گیا اسی طرح اللہ کے نبی کے فرمان کو بھی لکھا گیا ہاں بضابطہ تدوین نہیں تھی وہ قرآن کی بھی نہیں تھی احادیث کی بھی نہیں تھی قرآن کریم بھی مختلف جگہوں پر پھیلا ہوا تھا احادیث بھی پھیلی ہوئی تھی اتنی بات دلائل شرعیہ سے ثابت ہے کہ جس طرح صحابہ کرام نے اللہ کے نبی پر اترنے والے قرآن کو لکھا ہے اسی طرح صحابہ کرام نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمان کو بھی لکھا ہے اس کے علاوہ جو تیسری حدیث آگے ہماری جو دلیل ہے حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کرتے ہیں حضرت علی فرماتے ہیں من سنت الصلاۃ وضع الایدی علی الایدی تحت السرر یہ بھی مصنف ابن ابی شیبہ بھوت کا ارادہ کس کا تھا قتل کرنے کا وَأَمَّا مَكْرُ اللَّهِ تَعَالَى بِهِمْ اور ایک تدبیر اللہ رب العزت کی اور اس کی کئی صورتیں ہو سکتی ہیں فرمایا اس کی ایک صورت یہ ہے مکر اللہ تعالی بہم ہوا انہ رفع عیسیٰ الی السماء اللہ رب العزت نے ان کو آسمان کی طرف اٹھا لیا تیسری روایت ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہے فرماتے ہیں کہ فجر کی دو سنتیں دنیا و ما فیہا سے افضل ہیں اس اعتبار سے ہم نے کہا کہ فجر کی سنتوں کو پڑھنا بہت زیادہ اہمیت کا درجہ ہے شیخ الاسلام علامہ محمد زاہد بن حسن الکوثری رحمہ اللہ نے اس آیت مبارکہ کو دلیل بنایا ہے توسل بالذات پر چنانچہ مقالات کوثری میں آپ کا ایک مقالہ ہے محق التقول فی مسئلۃ التوسل اس مسئلہ میں انہوں نے یہ رسالہ لکھا ہے اس میں لکھتے ہیں والوسیلۃ بعمومہا تشمل التوسل بالاشخاص والتوسل بالاعمال وسیلہ اپنے عموم کے پیش نظر توسل بالاشخاص کو بھی شامل ہے اور توسل بالاعمال کو بھی شامل ہے تو تقلید اختلافی مسائل کا حل ہے کیونکہ تقلید کا لفظی معنی ہے ماہر پر اعتماد کرنا تو جب اعتماد کر لیں گے شریعت کی بنیاد بھی بن جائے گی اور اختلاف کا حل بھی ہو جائے تو صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ایک صحابی بھی آپ صحیح سند کے ساتھ اس سے ثابت کر دے کہ جو رفع یدین تم کرتے ہو وہ یہ بات کہہ دے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت بھی رفع یدین کی کبھی پوری زندگی اس رفع یدین کے بغیر آپ نے ایک رکعت بھی نہیں پڑھی تو پھر ہم آج سے رفع یدین شروع کر دیں گے ذخیرہ احادیث کے اندر اس کا ایک بھی حوالہ نہیں ولیکن احسن ہے کہ یہ طریقہ اچھا ہے اور پسندیدہ ہے
تو وہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے، فصلا بھی عشین رکعتن، پھر انہوں نے 20 رکعت تراویح ان کو پڑھائی، تو فصلا بھی عشین رکعتن یہ مستدل ہے کہ 20 رکعت تراویح پڑھائی، اس کی روایت بھی صحیح ہے اور اس کی راوی بھی ثقہ ہے۔ تو علامہ نصفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تفسیر مدارک میں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے نمازیں دو قسم کی نازل فرمائی ہے، ایک نماز ہے جاری اور ایک نماز ہے سری، تو دو نمازوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم بھی دو نازل کیا ہے کہ جب امام قرات کرتا ہو جہری نماز ہو مقتدی کو حکم دیا فاستمعوا لہ، کان لگا کر سنو، جب امام قرات سرن کرتا ہو آپ سنتے بھی نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ نے حکم نازل فرما دیا وکانصتوا، آپ نے سننا نہ بھی ہو تب بھی خاموش رہنے۔ مصافحے کے اندر اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ السنت فی المصافحہ بکلتا یدیہ، مصافحہ دو ہاتھ سے کرنا سنت ہے۔ جہان جاری اس کا ہے جہان میں مرکز، سرشار یو اصحاب کے دفاع میں مرکز، فیضان جاری اس کا ہے جہان میں مرکز، گلشن ہے میرے شیخ کا آباد ہے مرکز، فیضان جاری اس کا ہے جہان میں مرکز، عصمت ہو انبیاء کیا مقام فقہا۔